रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मुसलमान बूढ़ा काले खंजीर से भी बदतर है और मेरी शफात से महरूम रहेगा और जहन्नमी है, जहन्नमी है, जहन्नमी है। 3 बार फरमाया। इस बूढ़े की निशानी ये है कि वो बुढ़ापे में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक यहूदी आलिम दीन था। उसका नाम जलबीब था। उसका एक लड़का था जिसका नाम हबाब था और वो हुस्न जमाल में यकता था। बड़ा खलीक यानी खुश अखलाक और कमाल सीरत का था। इत्तेफाक से उसने अपने वालिद के ख़जाने में एक संदूक देखा जो सुर्ख मोतियों से भरा हुआ था और उस पर मुश्क की मोहर लगी हुई थी ताकि कोई शख्स ना उसे खोल सके ना अंदर देख सके। लड़के ने उस संदूक को देखा तो बड़ा गजबनाक होकर बाहर निकला। बाप ने वजह पूछी तो कहने लगा, एक अरसा हो गया है आपने एक चीज़ भी मुझसे पोशीदा नहीं रखी, मगर ये संदूक हमेशा बंद रखा है। हालांकि मेरे साथ आपकी शफ़ात व मोहब्बत बहुत ज़्यादा है। बाप ने बताया, बेटा इसमें ना ही जवाहरात हैं और ना ही ख़जाना, इसमें चंद अवराक हैं जिन पर एक अरबी का नाम लिखा हुआ है। जब तुम उल्मा की मजालिस में बैठकर फाजिल हो जाओगे और हर बात समझने लगोगे तो इसका मुतालिया भी कर लेना। चूँकि अभी तुम नापुख्ता ज़हन हो इसलिए इस संदूक का राज दीदा दांस्ता पोशीदा रखा गया था। एक दिन जलबीब किसी ज़रूरी काम में मशगूल था। हबाब ये मौका गनीमत जानते हुए वालिद के ख़जाने में गया और इस संदूक को खोलने में मशगूल हो गया जिसके लिए राजदारी से काम लिया जा रहा था। मोहर तोड़ दी गई। संदूक का ढक्कन खोला ही था कि नूर की एक शुआ नमूदार हुई जिसके सामने चिराग की रोशनी मांद पड़ गई। संदूक के अंदर 2 सफ़ेद वर्क दिखाई दिए जिन पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ था। इस कलमा तैयबा के बाद हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ हमीदा लिखे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आइब्रो पविस्ता यानी भवें एक दूसरे से मिली हुई होंगी। दाढ़ी मुबारक गनी होगी। जिसे भी उसका ज़माना मयस्सर हो उसकी बात सुने। उसका कलाम कुरान होगा, उसका दीन इस्लाम होगा। वो इंसानों को खुदा की इबादत की दावत देगा, मुखालफिन से नहीं डरेगा। अब आपकी निगाहें उस कागज़ पर पड़ी तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उसके दिल में उतर गई। उस कागज़ को आंखों पर मला, चूमा और कहने लगा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश मैं मालूम कर सकता कि आप खाकी हैं या नूरी, आसमानों पर हैं या ज़मीन पर, दरियाओं में रहते हैं ये जंगलों में। उसने अपनी महरूमी और सोगवारी का इस अंदाज से इजहार किया कि बेहोश हो गया। चंद लम्हों बाद उसकी वालदा भी उसके कमरे में आई। बेटे को बेहोश पाकर हैरान रह गई। उसके बाप को बुलाया। बेटे को इस हालत में देखकर उसके चेहरे से चेहरा मलने लगा, माथे को चूमने लगा, रो रो कर अपने बेटे की बेहोशी पर हसरत व गम का इजहार करने लगा। जब नौजवान लड़का होश में आया वालदैन को अपने सरहाने गमज़दा और परेशान पाया, मगर गुस्से में आकर कहने लगा, ए वालिद मोहतरम, तुम मेरी आँखों की रोशनी नहीं देखते और बुढ़ापे के बावजूद इस रहमते इलाही से महफूज नहीं हुए। आप मुझे कुफर की तालीम दे रहे हैं और शरीयत मोहम्मदिया मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके इत्तबा से महरूम रखने की कोशिश करते हो। बाप ये बातें सुनते ही गुस्से में पागल हो गया। लड़के को बालों से पकड़ा और ज़मीन पर दे मारा और ज़ोर ज़ोर से मारने लगा। जब उसका जुल्म हद से बढ़ गया तो हई बिन अख्तब आए। उन्होंने देखा कि बाप बेटे को इज़्ज़ा देने को पागल हुआ जा रहा है। उन्होंने उसे ज़बरदस्ती मना किया मगर वो किसी सूरत बच्चे को सज़ा देने से ना रुकता था। लोगों ने उससे बच्चे का कसूर पूछा तो कहने लगा, इसका कसूर तो सज़ाए कत्ल के लायक है। जब तक मैं इसे कत्ल न कर दूं मैं इसको मारता रहूँगा।
پھر اس نے بتایا کہ یہ دین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آیا ہے، اپنے آباء و اجداد کا مذہب ترک کر چکا ہے۔ ان لوگوں نے اس بچے کو نصیحت کرنا شروع کی اور کہا، بیٹا تمام لوگ تو ہم سے دین کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، لوگ ہماری اتباع کرتے ہیں، لیکن تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اتباع میں لگے ہوئے ہو، اسے چھوڑ دو اور اپنے باپ کے دین پر قائم رہو۔ لباب کہنے لگا، میں سوچ بچار کرنے کے بعد ان وہمی اور فرسودہ دینوں کو ترک کر دیا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صراط مستقیم کو اختیار کر لیا ہے، ان پر ایمان لایا ہوں۔ ان لوگوں نے اس نوجوان کو بڑی الٹی سیدھی نصیحتیں کی، مگر وہ اپنے نیک ارادے پر ڈٹا رہا۔ ان یہودی مشائخ نے کہا، چونکہ یہ لڑکا ناز و نخرے کا پلا ہوا ہے، زندگی کے مصائب اور تکالیف کا احساس نہیں رکھتا۔ سنن ابو داؤد شریف میں ہے، اس یہودی نے اپنے بیٹے کو کہا، جاؤ بیٹا سودا لے کر آؤ، تو وہ گیا۔ لڑکا راستے میں گزر رہا تھا کہ اس کی نظر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر مبارک بھی اس لڑکے پر پڑی۔ وہ لڑکا وہیں بیٹھ گیا اور لڑکے کو بیٹھے بیٹھے کافی دیر ہو گئی۔ ادھر اس لڑکے کا باپ اس کے انتظار میں کبھی گھر کے اندر جاتا، کبھی باہر آتا کہ لڑکا کہاں رہ گیا، آیا نہیں ابھی تک۔ اس انتظار میں سورج غروب ہو گیا اور مغرب کی نماز ہو گئی۔ جب لڑکا مڑ کر شام کو گھر آیا تو باپ نے پوچھا، ارے نادان، اتنی تاخیر کر دی واپس آنے میں؟ باپ نے بڑے غصے میں کہا کہ بڑا نادان اور پاگل ہے، میں نے کہا تھا جلدی آنا، تم اتنی دیر کر کے آئے ہو، اور تمہیں سودا لینے بھیجا تھا، تم خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ اس لڑکے کے باپ نے زوردار آواز سے کہا، سودا کہاں ہے، سودا کہاں ہے؟ بیٹا بولا، سودا تو میں خرید چکا ہوں۔ لڑکے کے باپ نے کہا، کیا پاگل آدمی ہو، تم کو میں نے سودا لینے بھیجا تھا، سودا تمہارے پاس ہے نہیں اور کہتا ہے سودا خرید چکا ہوں۔ بیٹا کہتا ہے، بابا یقین کریں سودا خرید آیا ہوں۔ باپ بولا، تو دکھاؤ کہاں ہے؟ بیٹے نے کہا، کاش تیرے پاس وہ آنکھیں ہوتی تو تجھے دکھاتا میرا سودا کیا ہے۔ میرے بابا، میں تمہیں کیا بتاؤں میں کیا سودا خرید لایا ہوں۔ باپ نے بولا، چل چھوڑ، رہنے دے۔ اس کے بعد اس یہودی عالم کا بیٹا ہر روز حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بیٹھنے لگا۔ وہ یہودی کا اکلوتا بیٹا تھا، یہودی لڑکے سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا، اس لیے اس نے اپنے لڑکے سے کچھ نہ کہا۔ کچھ دنوں بعد اس یہودی کا لڑکا بہت بیمار ہو گیا، کافی دن بیمار رہا، اتنا بیمار ہوا کہ کمزوری اتنی ہو گئی کہ لڑکے کو کروٹ لینا مشکل ہو گیا تھا اور پھر قریب المرگ ہو گیا۔ یہودی بہت پریشان تھا، پھر بھاگا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں گیا اور بولا، میں آپ کے پاس آیا ہوں، اور آپ تو جانتے ہی ہیں کہ میں یہودی ہوں، مجھے آپ سے کوئی اتفاق نہیں، مگر میرا لڑکا آپ کو دل دے گیا ہے اور قریب المرگ ہے، آپ کو رات دن یاد کر رہا ہے۔ کیا ممکن ہے کہ آپ اپنے اس دشمن کے گھر آ کر اپنے عاشق کو ایک نظر دیکھنا پسند کریں گے؟ کیا یہ میری آرزو پوری ہو جائے گی کہ میرا لڑکا مرنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کر لے؟ وہ کسی اور چیز کی آرزو نہیں کر رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ میں جاؤں گا یا نہیں جاؤں گا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو بکر اٹھو، عمر اٹھو، چلو چلیں، عثمان آؤ، باقی بھی جو سب ہیں چلیں، اپنے عاشق کا دیدار ہم بھی کریں، اپنا دیدار اسے دیتے ہیں، آخری لمحہ ہے، آنکھیں بند کرنے سے پہلے اسے ہم کچھ دینا چاہتے ہیں، چلو چلتے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہودی کے گھر پہنچے تو لڑکے کی آنکھیں بند تھی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سراپا کرم ہی کرم ہے، لڑکے کی پیشانی پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دست اقدس رکھا، لڑکے کی آنکھیں کھل گئیں، جیسے زندگی لوٹ آئی ہو، جسم میں طاقت آ گئی، ناتوانی میں جوانی آئی، آنکھیں کھولی، رخ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نظر پڑی، ہلکی سی چہرے پر مسکراہٹ آئی، لب کھل گئے، مسکراہٹ پھیل گئی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس اب کلمہ پڑھ لو،
लड़का अपने बाप का मुंह तकने लगा तो वो यहूदी बोला, मेरा मुंह क्या देखता है। अबू अल कासिम यानी मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहते हैं कर लो। लड़का बोला, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास तो कुछ भी नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बस तुम कलमा पढ़ो, मैं जानूं और जन्नत जाने। तुम मेरे हो जाओ, जन्नत भी तो मेरी है, जन्नत में ले जाना ये मेरा काम है। लड़के ने कलमा पढ़ा। जब उसके मुंह से निकला मोहम्मद रसूलुल्लाह, रूह जिस्म मुबारक से निकल गई। कलमे का नूर अंदर चला गया, आंखें बंद हो गईं, लब खामोश हुए। उस लड़के का बाप वो यहूदी बोला, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं और आप दोनों मुखालिफ हैं, इसलिए ये लड़का अब मेरा नहीं रहा। अब ये इस्लाम की मुक़द्दस अमानत है। कशाना नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका जनाजा उठे तब ही इसकी इज़्ज़त है, ले जाओ इसको। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदीक उठाओ, उमर उठाओ, उस्मान आगे बढ़ो, बिलाल आओ तो सही, अली चलो कंधा दो, सब उठाओ उसे। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहूदी के घर से निकले तो ये फरमाते जा रहे थे, उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है जिसने मेरे सदक़े से इस बंदे को बख्श दिया। उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है जिसने मेरे सदक़े से इस बंदे को बख्श दिया। अल्लाह अकबर। क्या मुकाम होगा उस आशिक की मैयत का जिसको अली, उस्मान, अबू बकर सदीक, उमर बिन ख़त्ताब और बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसी मशहूर शख्सियत कांदा दे रहे होंगे। और आगे आगे हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो। कब्र तैयार हुई, कफन पहनाया गया। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अंदर तशरीफ़ ले गए, कब्र में खड़े हुए और काफ़ी देर खड़े रहे और फिर अपने हाथों से उस आशिक की मैयत को अंदर उतारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अंदर पंजों के बल चल रहे थे, मुकम्मल पाँव मुबारक नहीं रख रहे थे। काफ़ी देर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र से बाहर आए तो चेहरे पर थोड़ी जर्दी छाई हुई थी, थकन महसूस हुई। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हो अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या माजरा है। पहले तो ये इरशाद फरमाएं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र में पाँव मुबारक मुकम्मल क्यों नहीं रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंजों के बल क्यों चल रहे थे। तो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र के अंदर बेपनाह फरिश्ते आए हुए थे, इसलिए मुझे जहाँ जगह मिलती थी मैं पंजा वहाँ रखता था, पाँव रखने की जगह नहीं मिलती थी। मैं नहीं चाहता था कि किसी फरिश्ते के पाँव पर मेरा पाँव आ जाए। फिर सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अंदर क्यों गए, हमें कहते हम चले जाते हैं। तो सुबहान अल्लाह, हजूर ने क्या खूबसूरत जवाब दिया कि मैंने इस लड़के को बोला था कि मैं तेरी कब्र को जन्नत बनाऊंगा, तो अब उसकी कब्र को जन्नत बनाने कब्र के अंदर चला गया था। तो फिर हजूर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने थके हुए क्यों हैं। फरमाया, थका इसलिए हूँ कि फरिश्ते और हूरें इस आशिक के दीदार के लिए आ रहे थे और मेरे वजूद से लग लग कर गुज़र रहे थे, उनकी वजह से थक गया हूँ। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं कि शाम में यहूदी रहता था, वो हफ्ते के दिन तौरात की तलावत किया करता था। एक दफ़ा तौरात खोली तो उसने 4 मकामात पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ देखी तो यहूदी ने वो जगह काट कर जला दी। अगले हफ्ते फिर तौरात खोली तो 8 जगहों पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात और वसफ़ का ज़िक्र पाया, उसने यहाँ से भी काट कर जला दिया। तीसरे हफ्ता तौरात खोली तो यही ज़िक्र 12 जगह मौजूद पाया। यहूदी ये सोचने लगा कि मैं यूं ही करता रहा तो सारी की सारी तौरात इस ज़िक्र से पुर हो जाएगी। अपने साथियों से पूछने लगा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है। तो उन्होंने बताया कि एक झूठा शख्स है, माअज़ल्लाह, बेहतर यही है कि तू उसे ना देखे। यहूदी कहने लगा, मूसा अलैहिस्सलाम की तौरात की कसम, मुझे उसकी ज़ियारत से ना रोको। साथियों ने इजाज़त दे दी। ये अपनी सवारी पर सवार होकर रात दिन मंजिल की तरफ चलता रहा। मदीना तैयबा के करीब पहुंचा तो सबसे पहले हज़रत सुलेमान से मुलाकात हुई। बहुत खूबसूरत देखकर समझा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हालांकि आपको
اس دنیا سے سفر کیے 3 دن ہو چکے تھے۔ حضرت سلیمان اس بات سے روئے اور کہا، میں تو ان کا خادم ہوں۔ وہ بولا، آپ کہاں ہیں؟ اب سلیمان سوچنے لگے، اگر میں وصال کی خبر سناتا ہوں تو واپس ہو جائے گا، اگر یہ کہہ دوں موجود ہیں تو جھوٹ ہوگا۔ بالآخر کہنے لگے کہ میں تجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کے پاس لے چلتا ہوں۔ مسجد میں آئے تو سب کے سب صحابہ غم کی تصویر بنے ہوئے تھے۔ یہودی یہ سمجھ کر کہ ان میں سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور موجود ہوں گے، کہنے لگا، السلام علیکم یا محمد، کلمہ پکارا، جس سے تمام صحابہ کرام میں کوہرام مچ گیا اور آہو پکار کرنے لگے اور اس سے پوچھنے لگے، تو کون ہے جس نے ہمارا زخم تازہ کر دیا ہے؟ کوئی اجنبی شخص معلوم ہوتا ہے؟ کیا تجھے معلوم نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 3 روز پہلے وصال ہو چکا ہے؟ یہ سن کر وہ یہودی چیخنے لگا، ہائے میرا غم، ہائے میرے سفر کی ناکامی، اے کاش میری ماں مجھے پیدا ہی نہ کرتی، اگر پیدا کرتی تو کاش میں تورات نہ پڑھتا، اور وہ بھی پڑھی تھی تو کاش آپ کی تعریف و توصیف پر نظر نہ پڑتی، اور اگر یہ بھی ہو گیا تھا تو مجھے آپ کی زیارت نصیب ہو جاتی۔ پھر کہنے لگا، یہاں پر علی موجود ہیں جو مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف اور حلیہ مبارک کا تعارف کرائیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے اور فرمایا، میرا نام علی ہے۔ وہ بولا، میں نے تیرا نام تورات میں دیکھا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حلیہ مبارک بیان کرنا شروع کیا کہ آپ نہ حد سے زیادہ لمبے اور نہ ہی زیادہ چھوٹے تھے، سر مبارک گول تھا اور پیشانی کشادہ، آنکھوں کی سیاہی خوب سیاہ تھی بلکہ دراز تھی، ہنسی کے وقت دانتوں سے نورانی شعاع نکلتی تھی، سینہ سے ناف تک بالوں کی لکیر تھی، ہتھیلیوں پر گوشت تھی، قدموں کے تلوے قدر گہرے تھے، بدن کے جوڑوں کی ہڈیاں موٹی تھیں، مثلاً کوہنیاں اور گھٹنے، آپ کے شانوں کے درمیان مہر نبوت تھی۔ یہودی کہنے لگا، علی، تو نے جو کچھ بتایا صحیح بتایا، تورات میں آپ کی تعریف و توصیف اسی طرح موجود ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کپڑا ہو تو میں اسے چومنا چاہتا ہوں۔ فرمایا، ہاں سلیمان، جاؤ فاطمہ سے کہو اپنے بابا کا جبہ ذرا بھیج دو۔ سلیمان دروازے پر آئے اور آواز دی، اے فخر الانبیاء کے دروازے، اندر حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے تھے، لہٰذا دروازے کو کھٹکانا پڑا تو حضرت فاطمہ کی آواز آئی، یتیموں کا دروازہ کون کھٹکھٹا رہا ہے؟ حضرت سلیمان نے اپنا نام بتایا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام دیا اور روتے ہوئے بولی، اب میرے بابا کا جبہ کون پہنے گا؟ حضرت سلیمان نے سارا قصہ سنایا۔ آپ جبہ نکال کر لے آئی تو 7 جگہ سے کھجور کے ریشے سے سلا ہوا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے پکڑ کر سونگا، پھر دوسرے صحابہ کرام نے، پھر یہودی پکڑ کر سونگنے لگا اور کہتا تھا، واہ کیسی عمدہ خوشبو ہے۔ پھر قبر شریف پر حاضر ہوا، آسمان کی طرف سر اٹھا کر کہنے لگا، اے اللہ تعالیٰ، میں گواہی دیتا ہوں تو واحد ہے، یکتا یگانہ ہے، کائنات تیری نیاز مند اور تو بے نیاز ہے، اور میں بھی تیری گواہی دیتا ہوں کہ اس قبر شریف والا تیرا حبیب ہے، جو کچھ اس نے فرمایا میں اس کی تصدیق کرتا ہوں اور اس پر ایمان لاتا ہوں۔ اے اللہ، اگر میرا سلام تیری بارگاہ میں قبول ہے تو میری روح کو ابھی قبض کر لے۔ یہ کہہ کر وہیں گر کر جان دے دی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے غسل دیا اور جنت البقیع میں دفن کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس بوڑھے سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بدبخت بوڑھا کون ہے جس سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بوڑھا زانی، یعنی وہ شخص
جس کی عمر زیادہ ہو چکی ہو اور وہ بدکاری کرے یعنی زنا کرے، اس سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زنا جیسی موذی مرض سے بچائے رکھے، آمین۔ ان غلط کاریوں سے بچائے رکھے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، آمین۔ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا، شکریہ۔ اللہ حافظ۔